इत्तेहाद में गालिब आना का ये दूसरा हिस्सा है। मुसलमानों के सामने अंजील पेश करने की खिदमत के लिए ये समझना बुनियादी बात है कि ये उन लोगों को मुस्तरद होने के गुंजलिक मसाइल से आज़ाद कराने की खिदमत है, और ये भी बुनियादी तकाजा है कि हमें मसीह के खसूसी शागिर्द होने की ज़रूरत है और हमें ख़ुद भी तरदीद से मुताल्लिक मसाइल से मुबर्रा होना चाहिए। मेरे ख्याल में इस ज़िम्न में हज़रत मोहम्मद और उनकी ज़िंदगी के चंद पहलुओं को सीखना ज़रूरी है कि उन्होंने मुस्तरद होने के तजर्बे को कैसे लिया और खुदा मसीह का वैसे ही तजर्बे का क्या रद्द-ए-अमल था। दिलचस्प बात यह है कि दोनों ही गैर मामूली तौर पर मुस्तरद किए गए। हम सब कहीं ना कहीं मुस्तरद होने का तजर्बा रखते हैं और कुछ का तो नहायत अफसोसनाक तजर्बा होता है, लेकिन हज़रत मोहम्मद और खुदा मसीह ने तो बहुत दुख उठाया। अली दश्ती एक ईरानी दानिशमंद ने कहा, हज़रत मोहम्मद में तारीख में खाली हाथ और मुखालिफ माशरे में जगह बनाई। उनके लिए ये इंतहाई कड़ी तगोदो थी। इसी तरह खुदा मसीह ने भी बकौल यसाया नबी आदमियों में हकीर व मरदूद, रंज के आशना और दुख से वाकिफ थे, लेकिन उनका मुस्तरद होने पर रद्द-ए-अमल क्या था? ताहम एक तस्वीर में एक एहतजाज करने वाले के हाथ में प्ले कार्ड था जिस पर लिखा था, नबी एक अजीम आदमी थे जो दुनिया में हो गुजरे। इसमें आप हज़रत मोहम्मद का खुद तौसीकी जवाब देखते हैं जो उसके मुक़लिदीन आज भी बयान करते हैं। लेकिन आइए हज़रत मोहम्मद के मुस्तरद होने के तजर्बात और उनकी फितरी ज़िंदगी की तहकीक करें। ये तो उनकी पैदाइश से पहले ही शुरू होती है। हज़रत मोहम्मद के दादा ने एक रूहानी अहद किया था कि अगर उनकी चंद बातें पूरी हो गईं तो वो देवता के सामने एक बेटे की कुर्बानी देंगे। जब वो पूरी हो गई तो बेटों ने कुरान निकाला जो हज़रत मोहम्मद के बाप अब्दुल्ला के नाम निकला, जिन्हें कुर्बान होना था। लेकिन मक्का में एक शख्स ने मदाखलत की जिसका नतीजा ये निकला कि उनके वालिद ने उनकी जगह 99 ऊँटों की कुर्बानी दे दी। इस तरह उनके वालिद को मरने के लिए मखसूस किया गया। हकीकतन ये हज़रत मोहम्मद की असल कहानी का हिस्सा था। तो यूं हुआ कि उनके पैदा होने से पहले वो इंतकाल कर गए। सवाल ये उठता है कि यह हकीकतन कब हुआ? बाज़ मुसलमान तो ये दावा करते हैं कि यह मौजज़ा था कि हज़रत मोहम्मद अपनी पैदाइश से कई साल अपनी माँ के बतन में रहे, इसलिए कि उनके वालिद कई साल पहले रहलत कर गए थे। इस बात से उनकी वल्दियत के मुतालिक कई दिलचस्प सवाल उठते हैं कि वो कहाँ से आए। उनसे ये बातें पूछी गईं। खैर, इन्हें छोड़िए। बहुत सारे लोग जो अपनी माँ या बाप को खो बैठते हैं उनकी ज़िंदगी में मुस्तरद होने का एहसास उभरता है। हज़रत मोहम्मद को रज़ाई माँ के पास रहना पड़ा जैसे कि अरबों का दस्तूर था। इसका मतलब ये था कि इन्हें अपने ख़ानदान से जुदा होकर अपनी रज़ाई माँ के साथ रहना पड़ा। वो सिर्फ 6 बरस के थे कि यतीम हो गए। इस वक्त उनके दादा ने उनकी कफ़ालत की और इसके बाद उनके दादा भी इंतकाल कर गए। यूं अवाइल उम्री में इन्हें एक के बाद दूसरे अजीज़ों को खोना पड़ा। हज़रत मोहम्मद बड़ी तंगदस्ती में परवान चढ़े। वो बचपन में ही अपने अमीर चचा की भेड़ों की देखभाल करते थे। ये उनके घर का माहौल था। उनके चचा अबू तालिब उनके कफ़ील थे। वो कभी भी मुसलमान ना हुए, लेकिन वो हज़रत मोहम्मद की कफ़ालत करते रहे और यूं उनकी कहानी का आगाज़ हुआ। उस ज़माने में रब माशरे में कबीला सब कुछ था। रिश्तेदार, आपके वालिद और वालदा आपकी निगहदाश्त करते और आपके रवाबित कायम करते। यूं हज़रत मोहम्मद की बहुत कमज़ोर रवाबत जो ना होने के बराबर थे ने इन्हें बड़ी नागुफ्ताबे हालत में छोड़ा। उन पर जुमले भी कसते होंगे। इस नन्हे से चरवाहे को देखो, उनकी तस्दीक ने उन पर क्या असर किया होगा और इससे उन्हें बड़ी तकलीफ़ होती होगी। हकीकत तो ये है कि वो अपने चचों और चचियों को पसंद नहीं करते होंगे। कुरान में सूरह 111 में वो अपने चचा पर लानत करते हैं। वो अपने चचा अबू लुआब को शोलों का बाप कहते हैं, यानी वो जहन्नुम की आग में जलेंगे। इसलिए वो कहते हैं, चचा अबू लुआब के हाथों को तबाह कर दो, इसे फनाह कर दो और उसकी दौलत कुछ काम ना आएगी। पता चला कि हज़रत मोहम्मद गरीब थे और उनके चचा दौलतमंद थे। इसीलिए वो कहते हैं, चचा तुम लानती हो और तुम्हारी दौलत किसी काम की नहीं। तुम और तुम्हारी बीवी जहन्नुम की आग में जलोगे। तुम जहन्नुम का ईंधन होगे और तुम्हारी गर्दन पर खजूर के रेशे का रस्सा होगा। हज़रत मोहम्मद के तसव्वुर में जहन्नुम का नक्शा था जिसमें उसके चचा जलेंगे और उनकी बीवी उन पर लकड़ियां डालेंगी ताकि उनके जलते हुए चचा का अलाव भड़के। आप कह सकते हैं कि उनके अपने रिश्तेदारों से कुछ मसले मसाइल थे।
ان کی چچی شاعرہ تھی، عربوں میں شاعری کو سراہا جاتا تھا۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی نظم لکھی تھی: اے مدہم تمہاری لعنت کی مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے محمد کے بجائے مدہم کہہ کر گالی دی۔ اس کی باتوں کی ہم مذمت کرتے ہیں اور اس کے مذہب سے ہم نفرت کرتے ہیں۔ تو یہ رہی حضرت محمد کے جوان ہونے تک کی کہانی، ان کی اپنے رشتہ داروں سے چپکلش۔ وہ اس لیے ان کی تردید کرتے تھے کیونکہ ان کے پاس دولت تھی جبکہ ان کے پاس نہ تھی، اور وہ حضرت محمد کو مذاق کا نشانہ بناتے تھے۔ حضرت محمد نے 25 سال کی عمر میں اپنے سے بڑی دولت مند عورت سے شادی کی۔ اسلامی روایات اس بات پر زور دیتی ہیں کہ وہ حضرت محمد کی عمر سے کافی بڑی تھی، لیکن چونکہ ان کے 7 بچے پیدا ہوئے ہیں اس لیے لگتا نہیں کہ وہ 40 کے پیٹے میں تھیں۔ غالباً وہ حضرت محمد سے چند سال بڑی ہوں گی۔ حضرت محمد سے پہلے وہ 2 مردوں سے شادی کر چکی تھی۔ وہ ایک مالدار تاجر تھیں اور حضرت محمد امیر نہ تھے۔ عرب معاشرے میں اس زمانے میں ایک مرد عموماً اپنی بیوی کے لیے جہیز کی رقم ادا کرتا تھا، یوں وہ اس کی اثاثہ سمجھی جاتی تھی اور وہ اس کا مالک بن جاتا تھا، لیکن اس معاملے میں وہ چونکہ ایک جوان مرد بلا وسائل تھے اس لیے ایک دولت مند ان سے بڑی عمر کی خاتون نے انہیں چنا۔ وہ پہلے ہی ان کے لیے خطرناک جگہ تھی، لیکن ان کی مالی حیثیت کی وجہ سے وہ اپنی بیوی کو خرید نہ سکے، جو عرب معاشرے کی روایت کے برعکس تھا۔ یہاں خاتون تھی جنہوں نے جوان مرد کو منتخب کیا تھا۔ حقیقت تو یہ تھی کہ باپ کو شادی کی رسم نبھانا تھی، اس لیے خاتون نے اپنے باپ کو نشے میں دھت کر کے رسم نبھانے کے لیے بلایا، لیکن اس کے بعد جب وہ آئے تو سخت ناراض ہوئے کہ اس نے حضرت محمد کی شادی اپنی بیٹی سے کرائی ہے۔ یہ واقعہ ابن اسحاق کی کتاب محمد کی زندگی میں لکھا ہے۔ میرے خیال میں یہ مسترد کیے جانے کے تلخ تجربے تھے کہ آپ کے سسر آپ کی شادی میں اس صورت میں شامل ہو کہ انہیں نشے میں دھت کیا جائے اور وہ ہوش میں آنے کے بعد آپ کو لان تان کرے کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ یہ تو شادی کا بہت ہی معیوب آغاز ہوگا۔ حضرت محمد کے 6 یا 7 بچے ہوئے، یہ شمار واضح نہیں، شاید 3 یا 4 تو بیٹے تھے، لیکن وہ بچپن میں ہی انتقال کر گئے۔ زندگی میں انہیں کافی مشکلات سے گزرنا پڑا۔ در حقیقت دائرہ اسلام میں آنے سے پہلے مقلدین یعنی جب انہوں نے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، اور وہ لوگ جو ان کے پیچھے ہو لیے تھے یہ وہ لوگ تھے جو تو غلام یا غریب یا مسترد شدہ افراد تھے۔ یہ وہ بے یار و مددگار لوگ تھے جو ایک تنقید شدہ نبی کے پیچھے ہو لیے تھے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ حضرت محمد ایک اور شہر میں گئے تاکہ ان کے لیے مدد کر سکیں، لیکن انہوں نے بھی ان کی بات کو رد کر دیا۔ تو انہوں نے کہا کہ جب وہ واپس جا رہے تھے تو کچھ بدروحوں نے انہیں قرآن پڑھتے سنا اور وہ بھی اسلام کے حلقہ بگوش ہو گئے۔ یوں ان کے والدین مقلدین میں جنات اور بدروہیں تھیں۔ یہ دلچسپ بات ہے کہ اسی نے دائرۂ دین اسلام کی راہ کھول دی، جو بڑی اہم بات تھی۔ یوں مسلمان ایک حقیر اقلیت بن گئے۔ مکہ کے بے دینی عربوں نے ان کے چچا سے بات کی، آپ کے بھتیجے نے ان کے دیوتاؤں کے خلاف لعنت بھیجی ہے اور یوں ہمارے دین کی بے عزتی کی ہے اور ہمارے طریقہ زندگی کا مذاق اڑایا ہے۔ یا تو انہیں روک دیجئے یا اسے خاموش رہنے کے لیے کہیے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ہم اس سے خود نپٹ لیں گے۔ اس طرح وہ ان کے چچا کو حضرت محمد کے خلاف اپنے مذہب کو چیلنج کرنے سے منع کرنے پر مجبور کرنے لگے اور حضرت محمد سے معاشی اور معاشرتی بائیکاٹ کرنے لگے۔ حضرت محمد کے حواریوں میں چند ایک غلام تھے۔ بلال ایک مسلمان غلام تھا، اس کو اس کے مالک نے اذیت دینی شروع کی اور اسے اسلام کو ترک کرنے کے لیے کہنے لگا، لیکن وہ کہتا رہا واحد واحد اللہ واحد ہے۔ اس کا تمسخر اڑایا گیا اور انہیں محمد کے بجائے مدہم کہا جانے لگا۔ عرب ان پر گندگی اور جانوروں کی آنتیں پھینکنے لگے۔ انہوں نے قریبی قبیلوں سے مدد چاہی اور کسی کو اپنا مضبوط کفیل بنانا چاہا جو ان کی طرف سے لڑ سکے، لیکن ان کی درخواست کو رد کر دیا گیا۔ ایک لیڈر نے کہا، آپ تو بہت اہم ہوں گے اگر آپ نبی ہیں، ہمارے لیے تو آپ بہت ہی اہم ہیں۔ اور دوسرے نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، اللہ نے آپ سے کسی زیادہ بااثر شخص کو پا لینا چاہیے تھا، تم پیغمبر ہونے والے کون ہوتے ہو؟ وہ انہیں قائل نہ کر سکے، اس لیے جن سے مدد کے طلبگار ہوئے انہوں نے انہیں مسترد کر دیا۔ یہ نہایت پریشان کن اور دردناک کہانی ہے۔ اسلام بڑی مشکلات سے شروع ہوا، کاش انہیں کوئی مذہبی تعلیم دی گئی ہوتی۔ مسلمان اس جدوجہد کو جانتے ہیں کہ یہ پہلی مسلمان کمیونٹی تھے، مخالفت کی انتہا تھی اور مشکلات جن کا انہیں سامنا تھا، اگر وہ زیادہ ہی شدید ہوتیں تو شاید ان کو دور کر دیا گیا ہوتا۔ آخر کار وہ مدینہ بھاگ گئے اور حضرت محمد کو ایک دوسری جگہ امداد مل گئی۔ ان کے کچھ مقلدین ایتھوپیا بھاگ گئے
اور وہاں انہوں نے ایک مسیحی حکمران کے تحت پناہ لی۔ وہاں انہیں بہت دکھ اٹھانا پڑے۔ اس کا یہ اثر ہوا کہ اسلام میں ایک مظلوم کے طور پر مسلمان کا تصور بہت بڑا موضوع ہے۔ اس پر میں بعد میں بات کروں گا۔ اسلام کہتا ہے کہ مسلمان مظلوم ہے اور مذہب کے جنم کے درد میں حضرت محمد کے شخصی ارتداد شامل ہیں اور یہی ان کے مقلدین کا حصہ ہے۔ اس لیے حضرت محمد کی اس قیمتی دردناک کہانی کا یہ آغاز ہے۔